أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تمام دوستوں بھائیوں اور بزرگوں کی خدمت میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاءاللہ کافی تعداد میں سرکار کے عاشق بیٹھے ہیں، سلامت رہیں. اللہ پاک آپ کا آنا یہاں پہ بیٹھ کے سننا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور عطا فرمائے. دوستو سلام دینے سے جواب ملتا ہے، جواب دینے سے ثواب ملتا ہے. بآواز بلند سلام کا جواب دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بڑی مہربانی. مل کر سرکار دو عالم کی بارگاہ میں اس عقیدے کے ساتھ درود پڑھیں کہ آپ یہاں پہ بیٹھ کے درود پڑھ رہے ہیں اور ہمارے آقا گنبد خضرا میں ہمارا درود سماعت فرمائے. مل کر آواز بلند صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ حبیب اللہ. پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب. عشق مصطفیٰ جس کے سینے میں ہے، عشق مصطفیٰ جس کے سینے میں ہے، کبھی بھی رہے وہ مدینے میں ہے، کبھی بھی رہے وہ مدینے میں ہے. مل کر پڑھیے صلی اللہ علیہ. سرکار کی بارگاہ میں مل کر میرے ساتھ حاضری لگوائیں. بابا سے بولا صلی اللہ علیہ وسلم یا حبیب اللہ. آئیے چند اشعار اللہ تعالیٰ کی حمد باری تعالیٰ سے شروع کرتے ہیں. ماشاءاللہ بیس کے لیے بہت اچھے ناز خان ہیں، اللہ پاک ان کو سلامت رکھے. ایسے ہی سرکار کی تعریف کرتے رہیں، مل کر پڑھیں گے بڑا لطف آئے گا. میرا عقیدہ ہے سب کو آتا ہوگا. مل کر بابا جی بولا کعبے کی رونق کعبے کا منظر، کعبے کی رونق کعبے کا منظر. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. دیکھوں تو دیکھے جاؤں برابر، دیکھوں تو دیکھے جاؤں برابر. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. کعبے کی رونق کعبے کا منظر. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. اور حیرت سے خود کو کبھی
دیکھتا ہوں اور دیکھتا ہوں کبھی میں حرم کو کیوں کیونکہ لایا لایا کہاں مجھ کو میرا مقدر لایا کہاں مجھ کو میرا مقدر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر کعبے کی رونق کعبے کا منظر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر دیکھوں تو دیکھے جاؤں برابر اللہ اکبر اور کعبے کے اوپر سے جاتے نہیں ہیں کس کو ادب یہ سکھاتے نہیں ہیں ارے کتنے مؤدب ہیں یہ کبوتر کتنے مؤدب ہیں یہ کبوتر اللہ اکبر اللہ اکبر کعبے کی رونق کعبے کا منظر اللہ اکبر کہیے سبحان اللہ ماشاء اللہ بہت ہی اچھا ساؤنڈ ہے اللہ پاک سلامت رکھے تھوڑا سا آواز بڑی مہربانی آواز مجھے نہیں سمجھ آ رہی سلامت رہیں اس طرح کریں بڑی مہربانی آئیے ایک بڑا ہی خوبصورت کلام مل کر پڑھیں گے بڑا لطف آئے گا سرکار کے عاشق بیٹھے ہیں جہاں جہاں تک بیٹھے ہیں جہاں جہاں تک کھڑے ہیں اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے مل کر بآواز بلند تو امیر حرم میں فقیر عجم تو امیر حرم میں فقیر عجم تیرے گن اور یہ لب میں طلب ہی طلب تیرے گن اور یہ لب میں طلب ہی طلب تو عطا ہی عطا تو کجا پر کجا تو کجا پر کجا جا تو کو جا بل کو جا الہام ہے جامع تیرا الہام ہے جامع تیرا قرآن امام ہے تیرا قرآن امام کہیے سبحان اللہ تو حقیقت ہے میں صرف احساس ہوں تو
समंदर में फटकी हुई प्यास हो, तू समंदर में फटकी हुई प्यास हो, मेरा घर खाक पर और तेरी रागुजर, मेरा घर खाक पर और तेरी रागुजर, सिदरतुल मुंतहा तू को जा मैं को जा, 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 तू के घेरा में अनिवार्य बांधे हुए दस्तार बांधे हुए, मैं दुरूदों की दस्तार बांधे हुए, काबाए इश्क तो मैं तेरे चार सो, काबाए इश्क तो मैं तेरे चार सो, तू असर में दुआ तू गुजा मर गुजा, कहिए सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, आप तो ऊंचा बोल दें सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, एक बार सुभान अल्लाह कहने से नबी नेकियों में इजाफा होता है, नबे गुनाह उतर जाते हैं, और जो सुभान अल्लाह कहता है उसके नाम का जन्नत में एक दरख्त लगा दिया जाता है, बाबा जी बुलंद कर सुभान अल्लाह। आखिरी शेर है लेकिन बड़ा ही खूबसूरत शेर है, समाज फरमाए ए फरिश्ते।